من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قرآن مقدس انسانی زندگی دا زیور بن کے آیا ہے. انسان بنیا قرآن نال. قرآن مقدس اگر نہ آندا تاں انسان حیوان بن جاتا. بگڑے ہوئے انسان نو نئے سرے تو انسان بنایا ہے. قرآن پاک نے بنایا ہے. اس واسطے اپنی زندگی کے اندر انسان کوشش کرے کہ میں قرآن مقدس کے مطابق زندگی گزارا. جب یہ کوشش کرتا ہے ایک پورا جہان اس کا مخالف ہے. اتنی مخالفت کے باوجود بھی وہ انسان قرآن نو نہ چھوڑ کے اپنی انسانیت نو محفوظ کر لے. اللہ پاک اس واسطے قد افلح المؤمنون. وہ اس دنیا چ بھی کامیاب تے آخرت بھی کامیاب. جدوں تک اسی انسان نے قرآن مقدس نال تعلق چھوڑ دیتا ہے یا ٹھلا کر چھوڑا ہے انسان بگڑنا شروع ہو گیا. ہوں صرف باقی شکل رہ گئی انسان والی. کیونکہ جی شکل پھر جا گیا پھر دوبارہ انسان بنن کا کوئی گنجائش نہیں ہوئی. جڑی قوم سور بنی بادر بنے رچھ بنے وہ پھر رچھ ہی رہ کے مر گئے. پھر انسان دوبارہ نہیں بن سکتا. اس واسطے اللہ پاک نے شکل باقی رکھ دی ہیں کہ ہو سکتا ہے اپنی انسانیت کو پانی لا لے. جی ان طرح حالت ہی جڑی حالت یہ ہے کہ لوگ قرآن مقدس کی طرف توجہ نہیں کرتے. علماء ہیں پیر ہیں بزرگ ہیں فضلاء ہیں وہ چھوٹیاں تقریرا راز بیان دوڑے چپے قصے کہانیاں کر کر کے قرآن مقدس نے مس کر دیتا. جی ان حال رہا تو اللہ کے باپ رسول سچا ہے یہ انسان مرسی مرن کے بعد کہیں شکل سور بھی مرسی کہیں گے کنزیر بھی کہیں گے باندر بھی کہیں گے. یوں شرم مزت لیا رہا دنیا سے کل بنزاری لوگوں کی عزت پھاڑنے والا اللہ کی توحید نو پھاڑنے والا کل ہم ساری دن دن کے عمل دے چھچے کتے دی شکل لے چکے سی. والمور دلے مارا دن ناس زیر بن آدھو نال لوکاں دے کان پیچھے کھلے کرن والا حیبت کرن والا دوسرے دی عزت سے حملہ کرن والا ایک دن کے عمل دے بگھاڑ جنگلی بھیڑی دی شکل چکے. یہ نہیں اس سے نام کی شکل بنتی نا مرن کے بعد قبر میں شکل مل جائے گی. اللہ بتائے حسن قرآن مقدس نال کتنا تعلق زیادہ آدمی کرے یا پڑھے یا سنے یا سنارے وہ زندگی نو اللہ پاک با برکت ضرور کر دے. آج جڑا شکوا ہے وہ صرف یہی شکوا ہے کہ لوگ بٹا کھانے سے
لچھے دار پہ کرتے سننے والے سنتے جی صحیح قرآن پاک بیان کیتا جائے تو لوگ آج آج چس پائی جی چس اگے آتی آئی نا وہ کھائی پائی اصل وجہ یہ ایمان ہوگا ایمان قرآن پاک نال اگر لذت موجود ہوئے ایمان کی چاشنی اگر قرآن پاک کا منجے تو کوئی کدے بندہ بھی کائنات اندر ذلیل کے پار نہیں ہو سکتا اس واسطے بھائی ہوگی تسا جڑا جوگ در جوگ شریف لے آئے ہو تسیں گانے والے اس واسطے آئے ہو کہ اصل قرآن پاک بھی ختم کے موقع سے جا کر حاضری دے دی اللہ پاک قبول فرمائے قرآن کا نقطہ ہے تقیید شیر بھی شروع ہوتا ہے ارادے کو تے توحید بھی شروع ہوتی ہے ارادے کو ابتدا جڑی ہوتی ہے شیر کے ارادے تو تے توحید بھی ارادے قرآن پاک کا ارادہ اسی واسطے یہ تو قرآن پاک کے جلد دیکھ سو تو ہر مقام میں اللہ فرماسی ما شاء کدے اللہ کریم نے اس قرآن مقدس وچ مشیت والا کوئی گل نہ ہو سکی ما شاء اللہ مانا لے ما ارادہ یعنی جو کچھ ہوتا ہے اللہ دے ارادے نال ہوتا ہے ہو کے ارادے نال ارادے نبیاں دی ہیں ولیاں دی ہیں غوث کو تو گالا دی ہیں فرشتیاں دی ہیں نوری اللہ دی سب دے مگر اللہ کریم فرماتا سارے جہان دا ارادہ اگر اکٹھا ہو جائے کام ہوں نہیں ہو سکے میرا ارادہ ہوا بھاوے نبی حال حال کر کے رو گئے ولی اولیاء کو تو خدا کا ونے مگر کم جی ہونا ہے کسی نے دکھ دینا ہے کسی نے سکھ دینا ہے کسی نے آباد کرنا ہے کسی نے برباد کرنا ہے وہ سارا ما یا شاہ جی اللہ جیسے کوئی اختیار والے اگر یہ نقطہ بندے دے دل وچ آ وے تے قرآن مقدس سکھاندا ہے صرف اللہ دا ارادہ میرا خیال ہے عقل مند انسان اس جہان وچ کدے مشرک نہ ہوے تے شرک نہ کرے دیکھو مکے والا بھی عقیدہ کہ کام اللہ کرے گا مگر ہوندا نہیں جی میں نبوت دا ارادہ ہوئے اہل اللہ دا نبی آکھن ولی آکھن پیر آکھن فقیر آکھن یہ سمجھنے ہیں کہ کام کرنا لگا ہوئے اللہ پاک مگر کام کرے گا انہیں جی میں ارادہ نبیوں تے ولی دا ہوئے اتوں اللہ شروع کیتا کائنات دے اندر فرمایا ہے ربو کا یا بلو کو ما یشا و یستا ما کان لہم الخیار سبحانہ و تعالی اے میرا محمد رسول اللہ اے کہ رب تیرا دین اشارے نال تیرا دے نال ہر شے بندی نبی آکے نہیں جو ہونا چاہیے ولی آکے نہیں جو ہونا چاہیے فرشتے آکے نہیں جو ہونا چاہیے کہے ایک دی گل اللہ کریم من کے دے مطابق نہیں کرتا یا کلو مال دا وجفتا تے اس بڑی ہوئی چیز چوں کس کم واسطے کسے نے چوندا ہے وہ بھی اپنی مرضی نال چوندا ہے اور کہے بھی مرضی نال نہیں ما کان لہم الخیار سارے نبی ولی پیر فقیر فرشتے نوری نالی سارے کٹھے ہوئے ما کان لہم الخیار کسے نو چنن دا چون کرن دا کوئی اختیار نہیں جی اختیار ہے صرف اللہ کریم نو اختیار ہے سارے نبی کریم کائنات اپنی جگہ تے رہ گئے وہی اصل وہ صبح شیئن
دا ارادہ پرونے جی میں دل شکری پیر دے کے پئی چا کے اون ونیا سارے بنیاں تے نبیاں دا ارادہ پرونے جی پیچھے ہٹ کے آوے اللہ فرما دا لئی یا ایا بلو کو تے لا یسرن کے رو نہ مکھی بڑا سکتے تے نہ مکھی بولو پیچھے ہٹوا سکتے قرآن پاک شروع ہوتا ہے گورا دے کو اور اللہ فرماتا ہے جس آدمی نے اللہ دے ارادے تے یقین آ گیا اور شرک نہیں کر سکتا حضرت مریم دی والدہ اس دعا پہ منگدی ہے او دا ارادہ ہے کہ مینوں پتر ملے منت دی نال منگدی ہے رب انی نظرت لک معافی بدلی محررا اے میرا اللہ میرے دل دی امنگے میرا ارادہ ہے تے میرا بہت بڑا دل لطقت سے کہ مینوں پیٹ والا جو پتر مل ونی پتر مل سی تے میں اس نو تیرے گھر دی خدمت واسطے رکھ دے سا میرا ارادہ بھی اے تے میری تمنا بھی ہے میری منت بھی ہے میرا سارا کچھ ہی مگر کے ویلے فلما اللہ میں تا پتر کیا تے تو دیتی اللہ کریم فرمایا بندیاں دے ارادے نال میرے ارادے نہیں بدلدے جے تیرا ارادہ آئے تے بھاوے تو قسمیں چاہیاں تے من برائی ملیاں نے تاں وی میرے ارادے نوں پھیرن والا کوئی نہیں تیرا ارادہ پتر دا تے میرا ارادہ دھی دیون دا تے باقی افسوس جے کرے کہ میری دھی کیوں جم پئی اے او دا جواب اے لے سدا کرو بلوں سا میاں لکھ پتو شان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا اس وقت ارادے کا مالک بھی میں یہ کہنا کہ ولی اکیل فقیر ارادہ ہوں گا میری خدائی ضرور پہ بنیا اس وقت ساری کائنات فرشتے مہم ملکیار نے رنگیار سے فرقیار نے ساری کائنات حکمت ارادہ چل رہے انہوں نے ارادے کک بھی جوڑا نہیں ہو سکتا کم بنتا ہے تو میں اللہ دے ارادے نال بنتا مکے والے لوگ آتے ہیں اللہ والے جن نے دعا کریں تب پہلے اللہ نے ارادے کو انہوں پتا ہوتا ہے بھائی یہ ساری منظور ہونی اس واسطے اللہ والے کی دعا کدے خالی نہیں ہوئی کیوں اس واسطے کو انہوں پہلے اللہ کا پتہ لگ رہا ہے کہ خدا اور سے خصوص تک جاتا ہے اللہ کریم اس کے متعلق بھی فرما دیتا ہے اللہ پاک فرما دے رہے ہیں اے میرا محمد رسول اللہ جڑے ویلے ارادہ کیتا نبی کریم نے کہ عبداللہ ابن عمر ابن سلول دا جنازہ پڑھاؤں حضرت عمر نے آکھیا کہ فت صلی صلاۃ الجنازہ للمنافق یا رسول اللہ تو سب سے یا رسول اللہ منافق دا جنازہ پڑھ سکتے ہو جنہاں دی جنازہ مناسب منافق دا چپڑ ہوتا مومن تے مسلم دا فرق کوئی نہ رہسی مہربانی فرماؤ نہ کرو نبی کریم نے اس کو دیا عمر تینوں پتہ کوئی نہیں تے چپ کرا تھا نبی کریم نے فرمایا چپ کر کلو وہ چپ کر گیا تے رو کے زور دی تک حتیٰ کہ صفا بچ گئی ہیں حتیٰ کہ محمد رسول اللہ ان کر کے اگوں گائے اصحر روایت ہے دو روایت جو صحیح روایت ہے کہ دعا مند چھوڑی نماز نماز پڑھ چھوڑی جنازے بھی ایک روایت ہے کہ پڑھن دا ارادہ کیتا تو ہی جو صحیح روایت ہے کہ نبی علیہ السلام نے پڑھ چھوڑی جل پڑھ کے پارے ہوئے اللہ کا فرمایا تو ادا ارادہ تے جو بخشیا جاوے تیرا ارادہ تے کہ تو ہی سارے پیغمبر دا سردار ملاقات دا پیغمبر تو ہے خطابت دا پیغمبر تو ہے ولایت دا پیغمبر تو ہے رسالت دا عنوان تو ہے حسن
دا جھلدار ہوئے تے میری کم دا توحید دا بیدار ہوئے میرا پیشا سوار توحید دا ساری کائنات تیرے غلام ہے تو ساری کائنات دا دلدار پیغمبر ہے غمدار پیغمبر ہے کاجدار پیغمبر ہے تاجدار پیغمبر ہے تے میرا یار پیغمبر ہے میرا دوست وفادار پیغمبر ہے سارے دے باوجود سن تیرا ارادہ تے ہے کہ میں اسنو بخشوا لواں مگر ساڈا ارادہ اے استغفر لہم اولا تستغفر لہم ایک واری نہیں ستر واری دی دعا چکے اللہ دی میں نو قسم ہے سن نو بخشنا کوئی اللہ کریم نے ثابت کر دیتا گل مکری اللہ دے ارادے تے بندے دا ارادہ کوئی نہیں کر سکدا اس واسطے شرک وی شروع ہوندا ہے کتھوں ہوندا ہے کسے وجہ تو پہلے پہلے مشرکاں نوں لوگ جڑیا تے اللہ دے ارادے نوں اللہ والے تیر لے لے اللہ کریم نے فرمایا ہر جگہ تے فرمایا ما یشاء یخلق ما یشاء یفعل ما یشاء اللہ کریم فرماتے ہیں میرے ارادے دے اوپر ایمان بندے دا ہو جاوے تے قرآن یہ سکھیندا ہے کہ جو کچھ ہوندا ہے اللہ دے ارادے نال ہوندا ہے اور کسے دے ارادے نال نہیں اج نبی علیہ السلام نے فرمایا ما انت بمسمع من تلقوا دنیا دا ارادہ کم نہیں کر سکتا اس لیے اللہ جے سارے ارادے کامیاب ہو گئے ساری اولاد پیدا جی سارے ارادے کامیاب ہوں ساری قوم پھڑنے جی سارے ارادے کامیاب ہوں سارے پتر پھڑے نا سارے پیو دادا گمراہ نہ ہوتے اللہ فرماتا ہے ارادے میرے چلتے بدلے نہیں چلتے ہاں ہاں کرنا ہے کہ تیرے ارادے نال کم ہونا ہے اللہ فرماتا ہے یا حبیبی میں اپنی طرف چھیک لینا تے اپنے ارادے نال جس نو چاہنا اللہ تو کئی نو جانا ہے اللہ فرماتا ہے یا حبیبی من انا جڑا میرے پاس ارادہ چکن دا چکر ہے میرا ارادہ اٹھا دے لے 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 سارا قرآن مقدس اصول وہ یہ ہے قرآن مقدس ایو سکھائیں گے اللہ دے ارادے تے ایمان رکھو کہ اتنی دنیا تباہ تے برباد ہو گئی ہے صرف اس واسطے اپنا ارادہ لوگ سمجھتے ہیں نبی دا ارادہ نبی دا پیر دا فقیر دا خدا دا نام سن لیندا ہے اللہ دے پاک پیغمبر ارادہ کیتا میں چاچے نال وعدہ کیتا ہوں کا دے نے تو ہوں تو میرے آگے نہیں کہ کلمہ پڑھدا جلے تے مر مر گئے لگے تو سرے آتے ہیں کہ چنگا میں کوشش کرے سچ نہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوشش کی تھی بہرحال موت کے بعد حضرت محمد رسول اللہ نے فرمایا میں اپنے چاچے واسطے دعا کروں گا صحابہ کرام آخر جلے ایڈا درجہ جو کافر ہائی خود واسطے نبی کریم دعا کرے تھے اسادے جڑے بزرگ کافر گزرے نہ سب اثر ہونے واسطے دعا جو کرے سب کون ہو گئے نبی پاک کا ارادہ پورا ہو گیا صحابہ کرام دے پورا ہو گیا کہ مشرکاں واسطے قریبیاں واسطے دعا کرے اگر کوئی بیمار بن لے تو کہ بیمار کا اللہ کریم فرمایا ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو قالوا لی
بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. میرے نبی نے گل نہیں ڈھکدی مومنوں نے نہیں ڈھکدی کہ اپنے ارادے تھلے سے مار گئے ہم یوں کر دیں گے اور جان کر دیں گے. اللہ کریم کا ارادہ یہ ہے کہ جڑا مشرک ہے اسے واسطے بھاویں سارے نبی رل کے بھی دعا کرنا سنویر واسطے کبھی معافی نہیں دے گا. ما کان للنبی والذین آمنوا. اللہ نے اپنے ارادے کو استعمال کیا اس ایک گل پر مرتا ہے. اللہ جانے موری جانتے سے آتی نہ اس نے یہ جان کر کے وہ خود کرے مرے ایک سرنا کائنات را ایسا نہیں جس وچ اللہ اے نہ آکھے کہ میرے ارادے ہو جائے ایک سرنا حتیٰ کہ لفظ ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. تسان بھی ارادہ نہیں کر سکتے تے تیری میری توفیق نہ ہو میری توفیق کو سی ارادہ کرے سو وعدہ ہو رہا ہے سارے کما دے اندر اللہ فرماتا ہے باغ میں کیا سب کرتا میں کیا سب کرتا. ایک مسئلہ قرآن پاک سے مومن آدمی نو اللہ فرماتا ہے کہ تو دعا کرنا ہے تو میں نے اللہ کی قسم میں ضرور رسول کا احسان سمجھا کوئی کام ہی نہیں دیتے اللہ پاک نے یہ نہ آکھو کہ میں جا سنا کرتا میں ارادہ ہویا تھا کرتا دعا واسطے آکھیا ہے مومن کہ جے تو دعا کرے سے میرے کولو قل ما یا رب ربی لولا دعا کم بالکل دعا نہ کیتی ہوئی تو میں ناراض ہو سا کہ جے تو دعا کرے سے تا اللہ دی قسم میں ضرور قبول کرے سا جہاں نہ جہاں کی گل کائی تیری دعا میں کدے زمین کے نہیں کٹے
کدے ہو نہیں سکتا کہ درون شریف مومن آدمی پڑھن والے کوئی ٹھیکڑا دے کو غم آئے اگر آسی تو یہ درون شریف انہوں لے کے کفاف اللہ تعالی ہم من و غم ہر ارادہ پورا سے ہر فکر سے ہر سوچ سے ہر غم سے ہر اندوہ او دے الہی اس واسطے مومن آدمی واسطے اعلی قسم کا وظیفہ ہے درون ابراہیم کا کہ پڑھنا کہ میرا دل میں ہو کائی گئی نہیں کام آتی جی سے درون شریف کا مانا ہے کیونکہ مومن دے حق کے لیے جڑی گل محمد رسول اللہ کی تھی وہ قرآن کا مطابق کی تھی کہ قرآن پاک ان کے آخر یقین و دعوت کرتا ہے جیڑا سچن والا سنیتا ہے میں اللہ کریم اسوں جی کر کے جواب دینا جی میرا بندہ تو پیچھے آ گیا میں تو پہلے سوال کر رہا تان بابا کفا اللہ کل غم مقصد یہ جتنا زندگی گزارنے کا موقع ملے رات یا دن دن قرآن کی محبت دے رکھو قرآن کی محبت آ گئی تو سنت محمد پاک کا قرار دے دے رکھو پیدا ہو گئی سی کہ لوگ آدھے قرآن حدیث کے بعد حدیث ہی کرنے قرآن و سنت ہی کرنے قرآن کے نال چلتی ہے تو محمد رسول کی سنت چلتی ہے حدیث اندر پیچھے آ گیا اس واسطے دل کے اندر ایک تصور ہونا چاہیے یا اللہ ساری کتنی زندگی گزرے تیرے قرآن مقدس کے اتباع میں آمین قرآن مقدس نال دی اتباع ہوئی تو سب خیر ہے اللہ جانتا ہے سب کچھ عرصہ بڑی اٹکے بھی اندر رہ گئے ہیں لوگ آتے ہیں اللہ کا رسول اللہ لا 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 کا خاتم الکتاب جڑا امام نے رسول خاطر اپنے نواز خان کیا حدیث بھائی بھائی جڑا رہتا ہے اللہ کا رسول نماز پڑھی کیوں حدیث بھائی بھائی جڑا اسی اپ نے اپ کے ہو او دی نماز پڑھی اور یہ ہو جاؤ حدیث بھائی بھائی اس سن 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 کے آدمی حیران ہوتا کہ حدیث صرف ایک فرقے کے گھر واسطے آئی ہیں دو حدیث نہیں کہہ رہے جو بندے دے رہے ہیں وہ کالا کا رسول ہے کوئی کوئی نہیں کسی کول کوئی حدیث ایک گھر تک کی کھڑی ہے تے جڑے قرآن پاک دا تعلق پیدا ہویا ہے اس نے مطلب ہے کہ سارے اس نے بکواس کرے قرآن نال سنت حدیث نہیں قرآن چلسی تو نام سنت چلسی جی تو قرآن شروع ہوا ہے تو نام سنت محمد رسول اللہ شروع ہوئی اس واسطے حدیثاں تے نبی علیہ السلام کے سو سال وفات کے بعد شروع ہو گیا سنت نام شروع ہوئی ہے جن قرآن کا شروع ہو رہا ہے اس واسطے کہ قرآن کہنا عقیم الصلاۃ نماز قائم کر تو نام محمد رسول نماز قائم کر دے نہ رفل ادائے نہ اس فرض ادائے کے اندر آمین مل جا رہے نہ اس اندر رسول کا خاتا خلف الامام ہے یہ سادہ نماز فرض اللہ نے محمد پڑھیے ان جو کے پاس پیوت ہمیں کی دیئے وقت کا خلاف آیا زمین نے کی دیئے اس وقت سنت محمدی کا کار بتا کام ہے خلف الامام کے رفل ادائے سنت لہذا مت تو ماں کل حدیث رسول اللہ چاہتا ہے کہ یا لو اتھانے میں جو تچنگی کا لیتے سام ایک کمی کی کہ کھلے رسول اللہ کے حدیث نہیں پر منے دے کہ امامہ نے پیچھے رکھے جلا ہے امامہ کا رہتا بندہ نہیں مارے ہویا چل سے کہ قرآن دینا سنت محمد رسول اللہ دیئے اللہ دیا تک ہمیں سنت دن در افید ہے سنت اندر آمین کر دیا کیوں سنت اس جان دی جس میں اللہ رسول حکم کرتا ہوتا حکم تو بغیر سنت نہیں بن سکتا بولو حکم تو بغیر سنت یہ راشت کر کے سنت تک ثابت کرنا چاہے تو ضرور کرے کہ واقعی نبی کہیں گے حکم دیتا ایک آج میں ادا رفع دین نہ کریے کہ نماز نہیں ہوتی اس وقت نبی نماز کا حکم ثابت تھا اس آسمان میں چلے اس زمین کے اوپر ایک چھوٹی روایت میرا چہلا جی کوئی کل سنگا یہ دیکھ اللہ نے رسول میں حکم دیتا ہوگا کہ آپ کو رہے گا
جب تک اللہ کے رسول حکم نہ دے سنت تو اپنے محبوب پر دی کی ہوئی ہے سنت تا برسی کہ محمد رسول اللہ حکم دے سنت تا برسی کہ محمد رسول اللہ دے ہمیشہ عمل کر سنت تا برسی کہ دوسرے خلفاء راشدین ہمیشہ عمل کر جب تک سنت دے حکم تو ہم برتن ہویا تو سنت کا کرنا سبحان اللہ یاد رکھو اس وقت امام کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھو امام کے پیچھے سکھاؤ نبی کا حکم حکم دے رہا امام کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھی کرو امام کے پیچھے سورت فاتحہ لفظ یاد رکھا امام کے پیچھے سورت فاتحہ پڑھی زمین آسمان سے کلا پہ یہ نبی کریم آپ کہ امام کے پیچھے رفل بیٹھتے کا کرو یا حکم دیتا ہوئے کہ تمام آمین بیٹھ کے حاضر کرو آپ کی ضرور نہیں ہے مگر سنت نہیں سنت ہو سکے اللہ کل سمجھ آتی تھی ایک ڈیڑھ گرام ہے کرنا ایک کرنا الگ کیتے نبی پاک پاک لے کو حساب نہیں کیا نبی پاک قابو وہ بچی نشا کے کرتے ہیں تمہیں گلا گھٹا تھا نہیں پڑ دے نبی کہیں نہیں کرنا ہو گل امت نے اسے فرض کرنا ہو گل امت نے فرض کرا سیدھے نبی حکم دے سیدھے کام کرنا بے شک یہ نظر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس واسطے اللہ دے پاک رسول کے سارا کام کیا ہے قرآن پاک نے اسا دیکھا ہے قرآن نال سمجھ آئیے بولنے نو بھاوے پتہ لگے یا نہ لگے اسا کسی دی شکایت نہیں کرے تے نہ کسی دی غلطی کرنے آئے اسا یہ آکھیا ہے کہ قرآن پاک دے پتہ ہون نال پتہ لگدا ہے پوری سچی قرآن کے نام سنت چلتے قرآن کے بغیر سنت کے بغیر قرآن کوئی نہیں سنت کا منکر انہیں کافر قرآن کا منکر نبی کریم نے فرمایا من مانا کا سنتی فلے سبھی جو میری سنت چھوڑ دیتا ہے فلے سمینی وہ میرا امتی نہیں تو سمجھے تو یار آئے حدیث توحید کا سن لینا ہے تھلے مار کر پیغمبر کی سنت لے کے آئے پیغمبر کی سنت نہیں زندگی اللہ تعالی سال مکمل کرے سائیں پھر آپ رخ کے طور اٹھے بعض لوگ محبت لفظ بندے نو اللہ کی پناہ سے لے آنے والی محسوس محبت نمبر دو ان سورتوں کے متعلق مشہور ہے کہ نبی پاک سے جادو ہویا بعد لکھا ہے نبی پاک سے جادو ہویا کسی سورت بھی اس کا اثر ظاہر نہ ہوا تا نبی پاک جو سورت آئی ان سورت نے نبی پاک اللہ کی پناہ چلتا جاد یہ روایت حدیث کی بات محمد سنگھ نے کتابیں لکھی ہیں مفسرین یا درمار بار بار حقیقت یہ کہ ساری دیا تحقیق یہ سورنا محبت یاد واسطے نہیں اتری یاد اثر ظاہر کرنے واسطے نہیں
بخاری مسلم دے لفظ نبی کریم عقبہ بن عامر نے فرمایا دیکھو علام تارا کیا تو نہیں جانتا ہے تو بن عامر بدر کا ساتھی بدری صاحب اللیلۃ البارحۃ انزلت علی آیات لم یرا مثلہن ایسی آیات رات اللہ کریم نے نازل کی تھی ہم یہ دل نہ کبھی دیکھے نہیں گئی اسے لفظ لگا ہے رات ان ضلع لینا لینا طلبا جی ہاں اتر اترے ہاں آج محسوس کرنے آگے آتا ہوں تو وقت یہ آتا ہے کہ نبی پاک صبح سویرے دن چلے اور ساتھیوں نال لے گئے بن کے خوہ کے بچوں جڑا کٹے وال بھی سوئیاں بھی اتر دن کا واقعہ ہے حدیث کی صاف دسے کہ رات میں اتری دن نہیں اتر ان ضلع لے لگا رہا رات اندر گئی ہے اس رات میاں اسے ہم تمہیں پتا نہیں کہ رات جنم یہ آیات کے نام لے کے کئی آیات کی نہیں اتری سامنے اللہ کے رسول یہ نہیں لیتا لاؤ چلا تھی کدیے وار بھی سارا جگ جاتا سارا کدیے وہ تو پورے صاحب کا پتا ہو گیا اتنے ایک حضرت نمبر روپیہ دن کے آرام پتا کوئی نہیں حالانکہ معلوم ہے روایت جھوٹتی ہے سر کو نمبر دو ہر پیغمبر نے اعوذ پڑھ پڑھ موسیٰ علیہ السلام بھی آگیا میں اللہ کی پناہ ہر کل متکبر لا یؤمن بیوم الحساب تیرے اللہ پاک کی پناہ مانگتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ لفظ آکھے موسیٰ علیہ السلام نے یہ لفظ آکھے غار مانگا حتیٰ کہ حضرت مریم دی جن پیدائش ہوئی ہے انہوں نے اما نے یہ لفظ آکھے انی یعیذ ہا بیتا و ذریتا بخارا سے یاد جائے گا تو وہ بھی لفظ ہے بلکہ مطلب کرنے صورت آئی ہے اس وقت کہ جیویں نفع حاصل ہوتا ہے اللہ کی طرف انہیں نقصان بھی دور ہوتا ہے اللہ کی طرف سارا قرآن پاک ابتدا کرو آیا کہ نفع انج حاصل کرو ہوں قرآن ختم کیتا ہے کو لاؤ گا پھر فلک لال کہ جیویں نفع اللہ قرآن لال دینا ہے انہیں نقصان کو بچائی نہیں اللہ قرآن پاک سطح موت میں رکھا ہے سوانا وہ ڈٹیا ہے الحمد للہ رب العالمین تمام کمالات اللہ پاک ہے اخیر اللہ فرمایا سب کو بڑا کمال ہے کہ تم نقصان نہ بچے تا دین یا کو کل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق یا کل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الاخر باقی ہے کہ سنت نہ انہاں دی روایت سنت نہ سارے قرآن حضرت جابر حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ کیوں ہے سوچتا مکے چلا چلا کتنے نہ دلوں گے مکے مکے ہونی قرآن پا کے جب پڑھ لکھے ہوئے مکی سوچتا کون اور وہ ایسے فرق سے بنوں گے ابھی اللہ کی ہے دیکھو مکی ہے تو جابر کا واقعہ تو ہے مدینہ ہے مکے میں تیرے تعبیر کے سامنے میرا پیغمبر اس تعبیر میں ہوندے ہیں کسے قسم کا کوئی جادو ٹونا تیرے اوپر اثر کر سکتا ہے یہ مکہ کے نال ہو چکا ہے ہوں مدینے کے جا جا اٹھان واسطے رسول کدے اونے کے سب
بلکہ سوتا مکی ہیں اللہ نے سوتا اتاریا اس واسطے کہ میرے پیغمبر جی اللہ پاک نفے عطا کیتے ان نقصانات دور کر سکے نفع نقصان کا مالک اللہ پاک کو کوئی نہیں ہے جدو مکے چ نزول ہوا جی مدینے کے تین نازل ہونے دو سو کا تو پہلے ایک سو سے بارہ سو کا محمد کے نازل ہو گیا کل سو کا کتنے کو ہوا ایک سو ایک سو چودہ دو سوتا مدینے باقی ایک سو بارہ سوتا تو پہلے محمد پاک کا نازل ہو گیا ایک سو بارہ سوتا کا اثر دلی جو ظاہر ہو گیا جی اثر ہو گیا قرآن پاک بھی ایک سورت ہی ہے لفظ ہو جا تمام دنیا کے جادو باطل ہو جاتے ہیں جہے پیغمبر کے دل کے اندر ایک سو بارہ سوت جادو چل گیا مومن آدمی کا اللہ پاک اپنا مقام کرائے گیا عام کئی آدمی کے مومن کبھی جانے والا سر نہیں ہو سکتا یہ تو سید المتقین محمد رسول کا اللہ تعالی فرمائے ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مشہور ہے کہ نبی ابن آسم کہہ رہا تھا یہودی ہائی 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 وہ دو چھوڑیاں والی پر کٹ گئی ہیں شیطان دی شیطان نے سورو پکار کی جادو جی قبر کے شیطان کی پوجا پاٹ کرنے والا بھی جی کوئی آخ بھائی شیر شالی کلام جادو کا اثر محبت سے ہو گیا ہے مطلب یہ کہ مشرق کری حالانکہ شیر کے محبت رسول آیا آپ اس وقت کی حدیث کہ شیطان کے ذریعے نبی پاک کے سامنے آ کے آپ کری فلسلہ نبی رسول نماز پڑھ پڑھ دیا دیا ایک بار شولا اب کا جا کے نبی نے اسلام کے پاس لایا نبی پاک ہاتھ لاما کر کے کھائے کر کے نہ ہو شولا شولا ہاتھ کے اندر آ رہا ہے پیا تو جی کیا حتا کے منہ ہی پٹیا کہ اودیاں ربا جڑیاں آن نہ دے اے جواب ہو گا اس نبی پاک کے ہاتھ سے لایا نبی پاک کی کی بھٹی رکھی تے ٹاں ٹاں حتیٰ کہ نبی اسلام بعد سن کے فرمایا کہ میں نے سلیمان علیہ السلام گرا کی گل یاد آ گئی کہ اس سور نو میں اتنے سے مدینے کی بستی کے تھمے نال بعد مرنا تھمے نے شو اور میں نے گرا کی گل یاد آ گئی کہ یا اللہ میرے پاس کہیں انہوں نے حکومت نہ کرائی وہ شیطان تو ہی نبی اسلام فرمایا لے کل ابن آدم ہر اپنے پاس چکیتا ہے جن اپنے پاس چکیتا ہے فرشتہ اپنے پاس ساگر گرام ہو چاہے یار ہاں میرے سجے پاس فرشتہ ہے کھبے پاس توڑا نبی اسلام اپنے لگے والے شیطان کا تہوار نبی باپ لیکن اللہ آنی علیہ فسلم اللہ میری ایک امداد کی تھی کہ میرے علیہ شکر مولا تھا مسلمان ہو گیا میرے کعبے ہو گیا شیطان کا محمد کے سامنے آ کے کعبے ہو گیا کہ شیطان کی کلام محمد رسول سے اثر کیوں کر سکتا لہذا سب بکواس کے شروع کے کہ سور تو اس وقت نہیں نازل ہو گیا کہ نبی پاک کا مجاب کے اثر ادا کر ترجمہ کرتا تھا قل اعوذ برب الفلق تو کہہ میرا پیغمبر اعوذ میں پناہ میں آ گیا ہوں پناہ مانگوں
باپ استقبال ہوئے تو بنا مانگتا ہوں اور عروج ہوئے تو بنا میں آ گیا چیر کر صبح بنانے والے رب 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 اللہ اللہ چیر کر صبح بنانے والے رب کی حفاظت میں یا پناہ میرے شر ما خلق ہر اس چیز کے شر سے جو اللہ نے پیدا کی ہے من شر ما خلق رمین شر غاسقٍ اذا وقب اور رات کے ہر وقب جو اپنی اندھیرے کے ساتھ پورے جہان سے چھا جاتا ہے کر کے پھر لگ رہا ومن شر النفاثات فی العقد ہر خبیث روح کے پھونکے سے نفاثات شوشے چھوٹے والے خبیث روح جس طرح منافق شوشے چھوٹے ہیں مسلمانوں کی جماعت میں دیکھو نا جی نبی علیہ السلام ہے تو ٹھیک مگر بعض اوقات سختی کر جاتے ہیں ذرا نبی علیہ السلام کے ساتھی ہیں تو بڑے اچھے مگر یاد سے آدمی کی پرواہ نہیں کر کر نبی علیہ السلام ہے تو ٹھیک مگر اگر ہمیں دور سے آتے ہیں ان ہمیں شراب نہیں کر کر چھوٹے چھوڑنے میں تاکہ جماعت کا دل جو ہے وہ بگڑے من شر النفاثات اور شرارت ان پھوکے مارنے والوں کے پھوکوں سے فی العقد جو بنی بنائی جماعت میں شوشے چھوڑتے ہیں عقد کا مانا ہوتا ہے گٹ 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 جسے جماعت گٹ ڈھیل ہوئی ہوگی تو دن چاہ کے ستنگ پاؤں آنے منافع لگتا ہے من شر النفاثات فی العقد شرارت ان پھوکے مارنے والے خبیث روحوں کی جو فل عقد جو بنی بنائی جماعت کے اندر آ کے شوشے چھوڑتے ہیں ومن شر حاسد النظر اور ہر قسم کی شرارت اس آدمی سے جو خبیث النفس ہے اس کے حسد سے بعض لوگوں خبیث ہوتے ہیں جن کی نظر لگتی ہے نا لوگ کہتے ہیں کہ ان کی بد نظر لگتی ہے ان کے روح کے اندر حسد ہوتا ہے جب وہ حسد کی روحانیت سے دیکھتے ہیں شیطان اپنی آپ کی جو روحانیت ہے وہ بھی اس کے ساتھ گرا دیتا ہے وہ ڈبل بن جاتا ہے تیر اس لیے دوسرے آدمی کو نقصان پہنچنے کا خطرہ بڑا ہوتا ہے اس کو حاصل کرتے ہیں ایک شخص ہے کہ اس کو ایک آدمی کے پاس علم ہے اس کو حسد آ گیا ہے کہ اس کا کیوں اتنا وقار بن گیا کیوں عزت بن گیا اس لیے وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کا جو علم ہے وہ ضائع ہو جائے ہر ہاتھ بنڈا استعمال کرے گا اس کو قید کرنے کا اس پہ جرمانہ لگانے کا اس کو بدنام کرنے کا کسی نہ کسی طرح اس کا علم جو ہے وہ مات پڑ جائے یہ بدنام ہو جائے یہ حاسد کا کام ہوتا ہے اس لیے اللہ پیغمبر اپنے کو فرماتے ہیں من شر حاسد اذا حسد آپ حسد کرنے والے خبیث سے بھی اللہ کی طرف کیونکہ بعض اوقات منافق قسم کے لوگ اپنے بن کر جان بوجھ کر غلط مشورے دیتے ہیں تاکہ یہ آدمی ہمارے مشورے پہ چڑھ جائے نا تو اس کا مقام گر گیا آگے آپ کو اللہ عمر رب الناس کل اعوذ برب الناس تو فرما دے میں پناہ میں آ چکا ہوں تمام لوگوں کے زندگی کے کل انتظام کرنے والے رب کہتے ہیں ان شاء اللہ
ہر چیز کی بنیاد رکھ کے ہر ایک چیز کو اس کے مناسب حال ترقی دے دے کے اخیر تک پہنچا دینا یہ رب کا کام ہوتا ہے. انشاء حالن فعالن الى حد تمام. اللہ فرماتے ہیں آپ یوں کہیں قل اعوذ برب الناس, جو ذات تمام کائنات کا انتظام کرنے والی ہے اور لوگوں کا انتظام بھی کرنے والی ہے, میں محبت اس کی نام نام ہو چکا ہوں اس کی بنا بنا والا ملک الناس جو تمام کائنات کا بادشاہ ہے, الہ الناس جو تمام کائنات کا معبود ہے, تینوں کمال ہمارے رب کے اندر ہے, میں اس رب کی فلاح چاہتا ہوں کہ سے من شر الوسواس الخناس, اس نامراد لعین سے جس کا نام وسواس کہ دوسرا نام اس کا خناس ہے. وسواس کی شیطان کا نام ہے اور خناس کی شیطان کا نام ہے. من شر الوسواس الخناس, وسوسے ڈالنے والے شیطان اس سے پناہ اللہ کی مانگتا ہوں. خناس جو پھڑا کے مارتا ہے گٹھے کی طرف پھڑ پھڑ کر کے انسان کو تباہ و برباد کرتا ہے. خناس کی صفت ہے شیطان کی, وسواس کی نام ہے شیطان کا, جو گٹھے کی طرح ناک سکتا ہے تو اسے آواز کھڑک کھڑک کی جاتی ہے. اسی طرح یہ نام کھڑے کے انسانوں کو گمراہ کرتا ہے اور وسوسے سے ڈالتا ہے. من الجنت یوسوس للناس, جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دل میں اور لوگ بھی دو قسم سے ہیں. یہ معنی یہ ہے کہ وسوسے سے ڈالنے والے دو قسم کے شیطان ہیں, من الجنت والناس, کئی شیطان لوگوں میں سے ہیں اور کئی جنات سے. گویا ابتدا سے لے کر انتہا تک اللہ نے یہ بتایا کہ قرآن کی ابتدا میں تھا جلب نفع, اب قرآن کی انتہا میں ہے دفع مضر, جس کا اللہ نفع حاصل کرتا ہے لوگوں کو نفع دیتا ہے اسی طرح نقصان سے بھی بچاتا ہے. اللہ کریم نے یہ دو پہلو سارے حوالے سے جان دیے ہیں کہ نہ ہے اور زار ہے اور اللہ رب العزت ہے اور کوئی کوئی. اب گویا کہ انسان نفع حاصل کرے تو بھی سبق قرآن دیتا ہے, نقصان سے بچنا چاہے تو بھی سبق قرآن پاک دیتا ہے, اور دونوں سبق جو ہیں اللہ کریم کے ارادے سے ملتے ہیں. جب اللہ کے ارادے سے اس کا ایمان ہو جائے گا تو گویا نفع بھی حاصل کر لے گا اور نقصان سے بھی اللہ کریم بچا چاہتا ہوں. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. باقی عرض یہ ہے کہ جو حضرات پہل میں تشریف لائے ہیں وہ یہاں نہ بیٹھ سکتے, وہ وہاں اتر چھپر کی طرف. ان سے میں نے الگ امیدیں کر یہاں کے جو ساتھی ہیں یہ ہمارے علاقے کے یہ یہاں بیٹھے ہیں, ادھر کوئی نہیں آئے گا. جو آپ کے ساتھ یہاں امیدیں کروں گا تو وہ شامل نہیں ہوں گے, ان کے ساتھ امیدیں ہوں گے تو آپ شامل نہیں ہوں گے. یہ قریب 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 لوگ ہیں نا, یہ شجاباد والے, رمضان والے, تقریر کبھی والے, یہ یہاں بیٹھے ہیں. جو دور دراز سے آئے ہیں وہ ابھی تشریف لے جائے, وہاں چار پائی پس گئی ہیں, آپ کا انتظار کر رہے ہیں, مجھے بھی اشارہ انہوں نے کیا ہے, آپ وہاں جا کے بیٹھے ان کے ساتھ میں کچھ مشورہ کر کے پھر آپ کے پاس آؤں گا. آپ سبھی کو نجی محفل کے طور پہ مشورہ کرنا ہے, آپ یہاں سے چڑھ کے بنے.